অন্তর সর্বাত জাকিরে শেরি বায়ান জাকিরে নওজোয়ান জনাব মোহসেন আব্বাস রোকন সাহেব ওলাকে মঞ্জুরে নজর জাকিরে আট দশ মিনিট কি বাজায় টাইম আর তিন মিনিট কম হোগে হর বন্দা সাত মিনিট সে আগে তজাবজ নেই করেগা সাত মিনিট হর সাহেব কো বক্ত দিয়া জায়েগা সিরফ সাত মিনিট কিউকি জনাব হামিদ রজা সুলতানি সাহেব تشریف لا چکے ہیں علامہ ریاض شیخ رضوی صاحب پتیجر سینئر وائز انجینئر تشریف لا چکے ہیں مجھے حکم ملا ہے بامیان کی طرف سے کہ آٹھویں منٹ میں کسی ذاکر کو نہیں پڑھنے دیں بر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم
شیر فوق دا سو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ مالک سلام علیکم یہ دا شیر سنا بسم اللہ مولا علی آ گئے مولا علی سین تو لان دے کیتا نبی نے نبی اٹھ کے بھی استقبال مولا فرمایا نہیں جملہ سنا مولا فرمایا نہیں یار جی میں زین چ سن لگتا پہ انج بیٹھا رہا کیونکہ میں کال اعلان کیتا علامون دے سان جڑا مرد ہو سی بسم اللہ علامون دے سان پچھلے نام تے بول دے اگلے دل تھوڑا تھوڑا بول دے علامون دے سان جڑا مرد ہو سی تو آپ لہنیوں کسن کی بدل سی کون ہے تے کون گیا ہے تے جدے صدقے پوری کائنات بنی ہے او محمد چل کے تیرے قریب آ کے تیرے کعبے چ ہاتھ پا کے لاسی ہر کہے نو پتہ لگا سی جے آمنا یو آ گیا ہے بادشاہ لتھے نبی نے نبی آکھے یا علی توجہ ہے جی جملہ کرو جملے دار دی دعا چاہیے یا علی وہ آرام کر پانی پی کھانا کھا اور علی آکھے سارے کام بعد وچ کراں تے پتہ اور نہ کراں سلام ہے اس بندے نوں جڑا بندہ بیگاں کے پہلا پہنچا وہ نہ پتہ کر کی اجازت بادشاہ آ گئے او تو مارا پہاڑ تو لتھا نال سرکاری قبر قبر موٹا لا کے مولا بھائی پہاڑ تو پہاڑ لتھا ہوں آ گیا مارا آپ سامنے مولا فرمایا دس تیرا کی نام ہے آج میرا نام مارا پہ لوگ میرا نام دربار تے لکھ دیں تم دس کون ہے مولا فرمایا میں امیر المومنین جا کے میں جا کے حسین دے نام تے قدم نکل جاوے میں امیر المومنین میں باب الاولیاء میں تاج اولیاء میں صاحب القدم میں حضرت المومنین میں دلیلیہ کبرا میں ذاکر کبرا میں صافی کوثر میں شیر خدا ہاں میں صدیق کبرا منظر میں جد اللہ میں عین اللہ میں غالب اللہ کو لے غالب میں فروغ اعظم میں تسیم نار والجنہ میں وارث منبر سلونیا میں ہادی درائنہ میں جد اللہ سے فرمند میں عرب چلی یاد نہ عرش کی ہم چلی یاد نہ لو دو کو سازن قلم کا منصوم ا دین تورے کے تدبیر ا دین فلسطین یوں سارے مشرک ہیں اس مسلم ا دین ابو طالب نے نام ظہیر رکھا ہے اللہ نے نام علی رکھا ہے پی ایچ میں ایمان میرا نام ہے حیدر رکھا ہے پیر علی بن کوئی سہارا نہیں ہوتا وچ مشکل دے
گر گرا ادھا منٹ نہ ہو پر سبحان اللہ آگے اسلات جتھے اون دے لائق نہیں کاتری نام دروس دے پے مقتول دی ماما بھیڑا چپ کر کے ویدیا پے روز گل سمجھی لاکرا تو جڑی گل ہے ملک دی اے گل ہوندا سارے سواس نے کیتا روز گل سمجھی میں آکھیا کاتری نام دروس دے پے مقتول دی ماما بھیڑا چپ کر کے ویدیا پے ہیں تیرے سامنے چ فرق نہیں میرے پڑھن چ ہو سکدا آزاد آڑے تے آیا بھی رون واسطے او دیو والا لے پورے علاقے دا مجمع میں اے پیا دا حسین بن نمیر رسدا پیا سنایا گئے آدم وین سنا ہو سکتا تیری